بتاعتي مثلا مثلا قبيل مثلا ميري ايرينجز اچھا اچھا آپ گلے کا کام اچھا لگ رہا ہے گلے کے کام بھی اچھا لگ رہا ہے جو گلے کے اندر وہ بھی اچھا لگ رہا ہے اچھا اس کا مطلب آپ نے رکھا ہوا ہے مجھے تو لگتا تھا آپ ڈیل کر دیتے ہو گے فوراً اچھا اس کے ساتھ کی اور بھی میرے پاس آپ کو سینڈ کر دوں گی کیونکہ کچھ آپ کے ایسے ہیں کہ جو آپ پورا چہرہ سے آپ کو نہیں آتا یہ بال یہ سارا پورا مکمل مطلب صرف ہی بس جیسے آتی ہے ایسی کہہ دیتی ہوں کوئی اتنا ایشو نہیں میں آپ کو سینڈ کروں گی اس کے ساتھ کی شادی کے اور بھی تفصیل میں اچھا تین تین بکے رکھے ہوئے ایک لیکن میرا نہیں آپ نے لینا سو سیڈ اچھا یہ آپ کا وہ ہے ٹھیک پیاری